بسم الله الرحمن الرحيم. ہم جیسے جو نکارہ لوگ ہیں یا اللہ ہمیں ایسے اعمال کی توفیق دے دے کہ قیامت کے دن سرتاج رسول ہماری شفاعت کر دیں. دعا کرنی چاہیے. اور شفاعت ہوگی کس کی؟ اسعد الناس بشفاعتی من قال لا الہ الا اللہ مخلصا من قلبی. خالص دل سے جو لا الہ الا اللہ کہتا ہے قیامت کے میں اس کی شفاعت کروں گا. ہم اس شفاعت کی امید رکھتے ہیں اور امید کو غالب رکھتے ہیں. لیکن ایک مسلمان اگر یہ کہہ دے کہ وہ تو مختار کل ہیں, آپ بتائیے مختار کل کا مطلب ہوتا ہے سب کے سب اختیارات اس کے پاس ہیں. جس کے پاس سارے اختیار ہوں وہ کسی کے سامنے سفارش کرتا ہے؟ بولیے. تو سرتاج رسول قیامت کو سفارش اور شفاعت کریں گے نا. اگر ان کو مختار کل کہہ دیا جائے اس کا مطلب ہے کہ شفاعت بھی ختم. شفاعت بھی ختم. الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيراً.